नाज़रीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कराची में आज क़यामत टूट पड़ी है। आपको मालूम है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चहलम में जो सौगवार हुसैन शिरकत कर रही थी, उसमें एक ऐसी बस थी कि जो जाफ़र तैयार से चली थी और वो मरकज़ी जुलूस में शामिल होना चाहती थी कि बम का धमाका हुआ और उसमें उस वक्त नर्सरी के करीब तकरीबन कोई 12 अफराद शहीद हुए। इसके बाद ज़ख्मियों को जब JPMC यानी जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर लाया गया तो वहाँ पर भी कार पार्किंग के इलाके में जो है वो धमाका हुआ बम का और उसमें तकरीबन 13 अफराद शहीद हुए। इस तरीके से शहीद होने वालों की तादाद 25 हो गई। ये ऐसी क़यामत है जो कराची में टूटी थी। चहलम से पहले यानी आशूर के मौके पे भी आपने देखा कि इसी किस्म का बम का धमाका हुआ था और उस पर तकरीबन 25 अफराद शहीद हुए थे और तकरीबन कोई 85 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए थे और वो ज़ख्मी आज तक भी ज़ख्मी हैं और उनका इलाज मुआवजा हो रहा है। इस तरीके से इसमें जो 100 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं वो भी बुरी तरीके से ज़ख्मी हुए हैं और उनका भी इलाज मुआवजा हो रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये दहशतगर्द कौन है, ये इनका किस इलाके से ताल्लुक़ है और ये चाहते क्या हैं। बात असल ये है कि जब हम इसका तज्ज़िया करते हैं तो हम समझते हैं कि इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो हुकूमत पर आयद होती है, इसकी ज़िम्मेदारी जो है लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ पर आयद होती है। आपको मालूम है कि कुछ दिन पहले जनाब रहमान मलिक साहब ने ये कहा था कि हमने कराची की सूरत हाल को बेहतर बनाने के सिलसिले में रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए हैं और पुलिस उनकी मदद करेगी। सवाल उठता है कि क्या रेंजर्स जो कराची में आज इतनी बड़ी क़यामत टूटी है उसको रोकने में कामयाब हो सके? क्या पुलिस ने किसी किस्म की मदद की? सवाल ये उठता है कि अगर दहशतगर्द जनूबी वज़ीरिस्तान से आ रहे हैं या किसी और इलाके से आ रहे हैं तो उनका लोकल कॉन्टेक्ट तो कराची में है, तो क्या हमारी जो खुफिया इदारे हैं जिस तरीके से वो लोगों पे जासूसी करते हैं, उनके मालूमात हासिल करते हैं कि ये कौन है, कहाँ से आए, तो क्या उनको इतना नहीं मालूम कि इतना बड़ा मजहबी त्यौहार होने वाला है और इस मजहबी त्यौहार में कोई 40 दिन पहले इसी किस्म का वाक़या हो गया, तो क्या वो उसको रोक नहीं सकते थे? ये बड़े सवालात हैं। सिक्योरिटी लैब्स अपनी जगह सामने नज़र आ रही है, किस तरीके से सिक्योरिटी लैब्स हुआ और किस तरीके से मासूम लोग कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चहलम में अपनी अक़ीदत से आए थे और अपना गम और अपनी दुआओं के सिलसिले में आए थे, उनको शहीद किया गया है। क्या इसके असरात कराची में सिर्फ ख़त्म हो जाएंगे? क्या महज बयान देने से ये इंसानी जानें जो हैं ये वापस आ जाएंगी? ऐसा नहीं है। मैंने पहले भी कहा था कि हमें सब मिलकर उन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ मौसर कार्रवाई करनी चाहिए, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि जब वाक़यात हो जाते हैं, अखबारात में बयान आ जाते हैं, इसके बाद ऐसा लगता है कि कुछ हुआ ही नहीं। फॉलो अप हमारे मुल्क में है ही नहीं, ना तो फॉलो अप किसी चीज़ का होता है, ना दहशतगर्दी के वाक़यात का फॉलो अप होता है। और ये इन्वेस्टिगेशन करने वालों पर बड़ी अहम ज़िम्मेदारी होती है कि वो अपने फॉलो अप के ज़रिए आवाम को बताएं कि हमने ये फॉलो अप किया और ये लोग इसमें मुलव्वस हैं। बेगुनाह लोगों को आप गिरफ़्तार करते हैं, गिरफ़्तार करने के बाद ये कोशिश करते हैं कि यही लोग मुलव्वस हैं, लेकिन जो काम करने वाले गैर मुल्की एजेंट जो कराची में मौजूद हैं वो पनाह गाँव में मौजूद हैं और उनको कोई हाथ लगाने वाला नहीं है। क्या अखबार नवीस, क्या तहकीक करने वाले ऐसे जर्नलिस्ट, क्या उनको नहीं मालूम कि कराची में कौन क्या कर रहा है? ये सारी सूरत हाल ऐसी है कि जिस पर हम तबसरा करेंगे, लेकिन हम इसके बावजूद भी ये हम मेट्रो टीवी की जानिब से हम ये गुजारिश करेंगे सोगवार हुसैन को कि वो तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहरा करें और वो ऐसी कोई काम ना करे कि जिससे कि उंगलियां उन पर उठे, क्योंकि वो ख़ुद भी सोगवार हैं, उनके घरों से जनाजे निकले हैं और निकल रहे हैं। वो कम से कम ये कि इल्ज़ाम उन पर ये आयद ना हो। ज़ाहिर है कि जो हुसैन अलैहिस्सलाम के मानने वाले होते हैं वो तशद्दुद के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं, जुल्म के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं, लेकिन और वो मज़लूम होते हैं और वो ख़ुद जुल्म में शामिल नहीं होते। इसलिए ये दरख्वास्त है, जहाँ हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं, उनके दुख में बराबर के शरीक हैं, उनके लवाहिकीन से हम हमदर्दी का इज़हार करते हैं और हम उनके इस हमदर्दी के साथ साथ हमारी जो आँखें अश्कबार हैं, हम यही दरख्वास्त करेंगे कि खुदा के लिए सब्र के दामन को जो है ना अपने हाथ से ना जाने दीजिएगा, इस शहर को बेअमा मत बनाइएगा। ज़ाहिर है कि हुकूमत को अब इस सिलसिले में मज़ीद शर्मिंदगी होगी। जनाब हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं उनको भी शर्मिंदगी होनी चाहिए कि ये उनके सामने इस किस्म के वाक़यात होते हैं, वो आके बयान देते हैं और बयान देने के बाद वो चले जाते हैं और कोई पुरसान हाल नहीं होता। ये चीज़ें इस किस्म की ज़ाहिर करती हैं कि हमारे मुल्क के जो हाकिम हैं उनकी सोच क्या है, किस तरीके से वो अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं, किस पूरे दुनिया में मज़हब के नाम पे पाकिस्तान को बदनाम किया जा रहा है। ये बड़े अहम सवाल आते हैं। हम टूटे हुए दिल के साथ आज ये प्रोग्राम कर रहे हैं
اور ہم پروگرام اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ ہم اپنے غم و غصے کو، ہم اپنے جو دکھ ہیں ان کا ہم اظہار کرنا چاہتے ہیں یکجہتی کے طور پر ان تمام لوگوں سے کہ جو شہید ہوئے، ان کے لواحقین سے، ان کے گھر والوں سے۔ آج ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے شریک ہیں جناب ڈاکٹر ایوب مہر صاحب، جانی پہچانی شخصیت ہیں، پاکستان کے ماہر اقتصادیات ہیں، اور آج وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن پر ہم سے بات کریں گے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے۔ ان کے برابر تشریف رکھتی ہیں ڈاکٹر ریحانہ شاہ، معروف سرجن ہیں، اور وہ بات کریں گی کہ ان دھماکوں سے، ان بم دھماکوں سے، اور جو لوگ شہید ہو جاتے ہیں، اور کراچی جس طریقے سے یا پاکستان کا کوئی اور ملک جس طریقے سے متاثر ہوتا ہے، اس کے خواتین اور بچوں پہ کیا اثرات ہوتے ہیں۔ ریحانہ شاہ، آئی ایم تھینکفل کہ آپ تشریف لائیں، اور ان کے برابر بیٹھے ہیں جناب سردار اشرف صاحب، ایک جانی پہچانی پاکستان کی شخصیت ہیں اور اکثر ہمارے ساتھ ٹی وی پہ سیاسی تجزیے کے طور پر حاضر ہوتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ کہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ ڈاکٹر ایوب مہر، یہ قیامت ٹوٹی ہے کراچی میں، ہے نا؟ 40 دن پہلے یہ قیامت عاشور کے جلوس میں بھی ٹوٹی تھی۔ اچھا، امید یہ کی جاتی تھی کہ کلپریٹس جو ہیں وہ پکڑے جائیں گے، ہے نا؟ کوئی 50 ارب روپے کا نقصان بھی ہوا۔ میں کہتا ہوں چلیے روپوں کو چھوڑ دیجئے، انسان کی جان ہے تو پیسہ بھی آ جاتا ہے۔ یہ جو اب واقعہ ہوا، اس پر آپ کس کے ذمہ دار قرار دیں گے آپ؟ آغاز صاحب، ابھی جب آپ گفتگو کر رہے تھے، آپ نے آغاز کیا، آپ نے 2 باتوں کی طرف اشارہ کیا، میں چاہوں گا ان کو میں بھی ایکسپلور کروں اور ہائی لائٹ کروں۔ پہلی، آپ نے بڑی اچھی ایک انڈیکیشن دی تھی کہ یہ کون لوگ ہیں، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے، ان کے کیا مقاصد ہیں، کیوں یہ مسلسل یہ چیزیں ہو رہی ہیں، ہم بار بار سوگ منائے جائیں، بار بار مذمتی بیانات دیتے رہیں۔ دیکھیں، اس میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں بڑا کلیئر انڈیکیشن نظر آتا ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ 10-15 سال کی اگر ہسٹری دیکھیں تو اس طرح کے جو واقعات ہیں، اس کو نہ میں ایتھنک سمجھتا ہوں، نہ یہ سیکٹیرین کرائسس ہیں، یہ وہ فورسز ہیں جن کو پاکستان کی ڈیولپمنٹ، پاکستان کی اکنامک گروتھ جو ہے، جن کو بالکل نہیں برداشت ہو رہی، جن سے جو اس کی کو اکنامیکلی کمزور کرنا چاہتے ہیں، اور جو کرائے کے ایجنٹ ہیں، جو بیسیکلی کرائے کے ایجنٹ ہیں، کروا کوئی اور رہا ہے، وہ کرائے کے ایجنٹ کر رہے ہیں۔ دیکھیں، اس کی ایک ہسٹری ہے اکنامک آف ٹیررزم کی، اگر آپ اس کو بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے کہ جو اچھا، مصطفیٰ کمال صاحب کو ہم ٹیلی فون پہ لیتے ہیں۔ جی مصطفیٰ کمال صاحب، السلام علیکم۔ مصطفیٰ کمال صاحب، السلام علیکم۔ ہلو، نہیں آ رہی آواز؟ ہلو جناب مصطفیٰ کمال صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ آواز نہیں آ رہی۔ مصطفیٰ کمال صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے۔ اب آ رہی ہے آپ کے پاس؟ ہاں، تھوڑی سی بہتر ہے۔ ہاں مصطفیٰ کمال صاحب، دیکھیے کراچی پہ قیامت ٹوٹ پڑی، اور آج سے 40 روز پہلے جب عاشور کا جلوس نکل رہا تھا تو اسی قسم کا واقعہ ہوا۔ پورے کراچی کے لوگ، بلکہ پاکستان کے لوگ سوگوار ہیں اور اشکبار ہیں۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جی، میرے پاس ایسی کوئی اوتھینٹک جو ہے وہ انفارمیشن نہیں ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام ہے، اور وہ بتائیں گے کہ ان کی کیا انویسٹیگیشن ہے۔ میرے پاس یہی کہنے کو ہے کہ شہر کے خلاف، یہاں کے لوگوں کے خلاف سازش ہے۔ پاکستان کا یہ سب سے امپورٹنٹ شہر ہے، اور یہ اس کی امپورٹنس جو ہے وہ ہمارے لیے بہت بڑی تھریٹ ہے، اس لیے کہ جو اس ملک کو توڑنا چاہتے ہیں، جو اس ملک کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، جو قوتیں اس ملک پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں، اپنے لیول کا، اپنے طریقے کا شریعہ نافذ کرنا چاہتی ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ ملک اسی وقت ڈسٹیبلائز ہو سکتا ہے کہ جب وہ کراچی کو ڈسٹیبلائز کریں، اس لیے کہ کراچی اس ملک کی بیک بون ہے اکانومی کی، کراچی ریونیو انجن ہے، تو اس کا میڈیم، اس کا طریقہ کار کوئی بھی ہو، چاہے وہ جلوسوں پہ ہو، چاہے وہ شیعہ کمیونٹی پہ ہو، چاہے وہ سنیوں پہ ہو، چاہے وہ کسی کے اوپر، وہ یہ میڈیمز ہیں سارے، لیکن ان سب چیزوں کا گول اینڈ آبجیکٹو جو ہے وہ صرف ایک ہے کہ اس ملک میں اس شہر کو ڈسٹیبلائز کریں، یہاں پر افراتفری کریں، تاکہ اس ملک کی شہر کی اکانومی خراب ہو۔ اس شہر کی اکانومی خراب ہوگی، اس شہر کا ریونیو انجن جو ہے ٹوٹے گا، تو پاکستان جو ہے وہ نقصان میں جائے گا۔ سید مصطفیٰ کمال صاحب، آپ یہ فرمائیں کہ کیا ہماری جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوتے ہیں وہ ہم جیسے لوگوں پہ، تو جو رائٹرز ہیں ان پہ تو نگاہ رکھتے ہیں، لیکن ایسے قاتلوں سے اور کرائے کے ایجنٹوں سے جن کو معلوم ہے کہ یہ کہاں سے آتے ہیں، ان پہ یہ نگاہ نہیں رکھتے؟ کیا یہ سیکورٹی لیپس نہیں ہے؟ مولانا صاحب، میں اس پہ ٹو بی ویری آنیسٹ میں اس کا جواب نہیں دے پاؤں گا آپ کو، اور اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میرا اس میں کوئی جو ہے وہ میرے پاس فارمل یا انفارمل کوئی ایسی انفارمیشن مجھ سے نہیں شیئر کی جاتی، نہ میرا ڈومین ہے، تو اسپیکولیشن کرنا ایٹ دس مومنٹ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے، شہر کے لیے، امن کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ ہوگا،
میرے پاس اگر کوئی انفارمیشن ہوگی تو اس بیسس پہ تو میں ضرور کوئی بات کر سکتا ہوں، لیکن میں ابھی کسی کے حوالے سے میں اسپیکولیشن میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں کرنا چاہیے. نہیں، مگر الطاف حسین صاحب نے تو کئی دفعہ تک کہا کہ کراچی میں طالبانائزیشن ہو رہا ہے، تو اتنا بڑا انڈیکیشن کے باوجود بھی کیا ہماری لا انفورسنگ ایجنسی جو ہے اتنی ناکام ہے کہ اس پہ تحقیق نہیں کر سکتی؟ ڈیفینیٹلی وہ جو الطاف بھائی نے، ہم تو 2 سالوں سے یہ کہہ رہے ہیں، اور اگر اس واقعے سے ہٹ کے اگر نارمل بات کریں تو نارمل تو ڈیفینیٹلی یہاں پر ہے نا، پریزنس تو ہے. اور